امام نے عشاء کے فوراً بعد سنتیں پڑھے بغیر تراویح کی دو رکعت پڑھا دی. اس کے بعد سب نے سنتیں پڑھی, پھر باقی تراویح پڑھی. اب پہلی دو رکعتوں کا کیا حکم ہوگا؟ جی, تراویح کی نیت سے اگر انہوں نے سنتوں سے پہلے بھی پڑھا دی تو وہ تراویح کے طور پہ ادا ہو جائے گی, اگرچہ ان کو سنتوں کے بعد پڑھانا چاہیے تھا, لیکن اب انہوں نے پڑھا دی ہے لہٰذا یہ تراویح کے طور پہ ہو گئی ہے اور تراویح میں شمار ہوگی.